अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब ठीक होंगे। तो आज हम फेडरल बोर्ड के रीचेकिंग के एग्ज़ाम की बात करने लगे कि उसकी ड्यूरेशन क्या है, कि कितने दिन बाद आपका रिज़ल्ट आता है, उसका प्रोसेस क्या। आपको ऑफिस में एंड बैंक्स में लाइंस में खड़े होने की ज़रूरत नहीं है इतनी गर्मी में। आई विल टेल यू इन ईजी वे कि आप घर बैठ के अपना ऑनलाइन कैसे करवा सकते हैं। एंड रिफ़ंड पॉलिसी क्या है, कि आपके कब रीचेकिंग के पैसे वापस किए जाते हैं। कॉम्प्लीमेंट्री टाइप है कि आपका रिज़ल्ट भी चेक हो जाता है और रिफ़ंड भी करें। ये सारा हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। एंड एक छोटा सा Q&A होगा कि आपने जो क्वेश्चंस पूछे थे, जो बाकी स्टूडेंट्स के भी जहन में होगा, तो वो मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए ताकि आप सबको उन चीज़ों का आइडिया हो जाए। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आपने सब्सक्राइब लाइक लाजमी करना है, क्योंकि देखें अब आप लोग इतने क्वेश्चंस पूछ रहे होते हैं और वो सारे मैंने पिछली वीडियोस में बताए होते हैं, तो आपने सब्सक्राइब नहीं किया, यह आपका नुकसान है, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। अब आपने आ जाना है फबाइस के ऑफिशियल पेज पे, तो वेलकम टू फबाइस पे आपने क्लिक करना है। तो इसके साथ ही आप लोड होने के बाद आपको ऊपर नज़र आ रहा है अबाउट अस, ऑफिस, स्टूडेंट्स, इंस्टीट्यूट, एंड एक पॉपअप होगी न्यूज़, लेटेस्ट न्यूज़ का अपडेट्स आएंगी। तो इसमें भी आपकी कोई रिकाउंटिंग की कोई इन्फो नहीं है, तो आपने उससे भी क्लोज़ करना है। एंड आगे स्टूडेंट्स में भी आप देख लें, उधर भी रिकाउंटिंग एंड रीचेकिंग के रिलेटेड कुछ भी नहीं है जो आपको हेल्प कर सके। तो आपने क्या करना है, आपने स्क्रॉल डाउन करना है नीचे, सो आपको स्टूडेंट सर्विसेज में नज़र आएगा सिलेबस एंड मॉडल पेपर, बैंक चलान एंड फ़ी इन्फो एंड ऑनलाइन सर्विसेज। तो आपने ऑनलाइन सर्विसेज को व्यू कर लेना है। तो आगे आपको फेडरल बोर्ड जो ऑनलाइन सर्विसेज दे रहा है, तो उसमें वो कह रहे हैं फबाइस ऑफर्स अ वाइड रेंज ऑफ ऑनलाइन सर्विसेज लाइक माइग्रेशन सर्टिफिकेट, डुप्लीकेट मार्कशीट एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक्सेट्रा। तो आप माइग्रेशन ऑफ सर्टिफिकेट, वेरिफिकेशन ऑफ रिज़ल्ट कार्ड, वेरिफिकेशन ऑफ सर्टिफिकेट्स, ये आपका सेकेंड ईयर के बाद ज़रूरत पड़ता है फॉर योर यूनिवर्सिटीज़। आगे मार्कशीट की डुप्लीकेशन एट टाइम्स आपको ज़रूरत पड़ सकती है इफ़ यू आपकी गुम जाए। एंड रीचेकिंग एप्लीकेशन, तो आपने रीचेकिंग मतलब काउंटिंग फॉर्म को व्यू कर लेना है। तो आपके पास एक फॉर्म आ जाएगा जिसमें आपने अपनी क्लास सिलेक्ट करनी है। तो लेटेस्ट हमारे पास SSC का रिज़ल्ट आया है, तो आपके पास SSC ही बस एक ऑप्शन शो होगा। रोल नंबर मैंने कोई भी एक रैंडम चूज़ कर लिया है ताकि आपको मैं बता सकूं कैसे आपने अपना रोल नंबर इंटर करना है, ऑल दैट स्टफ़। ठीक हो गया, आपने सर्च किए तो वो स्टूडेंट जो भी हैं उनके नेम भी आ गए, उनके फादर नेम भी आ गए हैं। आगे आपने सेलेक्ट करने हैं अपने सब्जेक्ट्स। अब इधर आपके पास सारे आपके जो सब्जेक्ट्स हैं, केमिस्ट्री का थ्योरी, प्रैक्टिकल, कंप्यूटर साइंस का थ्योरी, कंप्यूटर साइंस का प्रैक्टिकल, सारा आपको शो हो रहा है। इस्लामियात, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, एवरीथिंग इज़ बीइंग शोड इन दैट ऑप्शन। तो आपने जो सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है आप कर सकते हैं। आपको मैंने बताया हुआ है कि रीचेकिंग में पर सब्जेक्ट की 1500 फ़ी है, बट वेयर एज आपकी इम्प्रूवमेंट में पूरे की आपकी 2500 फ़ी है, और उसमें आपकी मर्ज़ी, आप 6 में पेयर हों, 5 में पेयर हों, 4 में पेयर हों। बट जब आप रीचेकिंग कराएंगे आपकी पर सब्जेक्ट 1500 है। देखिए हमने 2 सब्जेक्ट चूज़ किए तो अमाउंट में आप देख सकते हैं 3000, 3 सब्जेक्ट चूज़ किए तो 4500, एंड 4 सब्जेक्ट चूज़ किए तो 6000 आपकी अमाउंट बन गई है। मतलब पर सब्जेक्ट आपका 1500 है। तो आपने पर सब्जेक्ट वाइज फ़ी इधर सबमिट होगी। ये अब फेडरल बोर्ड ने एक न्यू सिस्टम किया हुआ है, पहले बच्चों को रिज़ल्ट नहीं देते, इतने वियर्ड रिज़ल्ट बच्चों को देना है, एंड ऑब्वियसली बच्चों ने फिर रीचेकिंग एंड इम्प्रूवमेंट के लिए ही जाना होता है, एंड उधर इतनी फ़ीस हाई की हुई है। बट व्हाट कैन वी डू, हमें तो करवाना ही पड़ेगा इन द एंड। चलें कोई बात नहीं। तो आपके 4 सब्जेक्ट्स की 6000 अमाउंट बन गई है, पर सब्जेक्ट आपका 1500 है। फिर आगे आपने पेमेंट टाइप पे जाना है, तो पेमेंट टाइप आपने PKR में करना है। एंड देन आगे चलान नंबर को भी स्किप करें, आई विल टेल यू थोड़े से स्टेप्स के बाद। अमाउंट है, कंट्री आपकी पाकिस्तान है, सिटी आपकी जो भी है रिस्पेक्टिव सिटी जिसमें भी आप रहते हैं, रावलपिंडी, वेयर एवर, आपको सारा लिख दीजिएगा। देन कम्स योर पोस्टल एड्रेस। अब पोस्टल एड्रेस क्या है बच्चों, आपका जो रीचेकिंग का रिज़ल्ट जिधर वो पोस्ट करेंगे फबाइस, आपने अपना ये जो एड्रेस है इसे बहुत तवज्जो से सही तरह लिखिएगा, जहाँ आप रह रहे हैं, जहाँ आप चाहते हैं आपका रिज़ल्ट आए तो वो लिखिएगा, क्योंकि पोस्ट हो के आपका रिज़ल्ट उधर ही जाएगा जो आपने एड्रेस लिखा होगा।
تو میں ایک پورا آپ کو بتا رہی ہوں. اپنے ہاؤس نمبر لکھیے گا اس طرح، اپنا ایریا، اپنا اسٹریٹ نمبر جو بھی ہے آپ کا، آپ نے وہ لکھنا ہے. ایٹ ٹائم اسٹوڈنٹس کی شفٹنگ ہو جاتی ہے، وہ انہیں یاد نہیں رہتا، وہ اپنے پچھلے جو گھر ہے اس کا ایڈریس دے دیتے ہیں، تو ان کا رزلٹ ادھر پہنچ جاتا ہے. دین دے آر کہ ہمارا رزلٹ نہیں آیا، تو آپ نے اپنا پوسٹل ایڈریس صحیح لکھنا ہے تاکہ آپ کا رزلٹ جب پوسٹ ہو تو آپ کے گھر جدھر آپ رہ رہے ہیں ایٹ دا مومنٹ ادھر ہی آئے. تو اس طرح آپ نے اپنا پورا ایڈریس لکھ دینا ہے. دین کمز دا فون ٹائپ. آپ پاکستان ابراڈ جدھر سے بھی ہیں تو آپ نے وہ سلیکٹ کرنا ہے. دین آپ نے اپنا فون نمبر سلیکٹ کرنا ہے، جو واٹس ایپ فون نمبر جو ان یوز ہو. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ ایک ڈمی سا فون نمبر میں نے لکھ دیے. اینڈ دین آپ نے اپنا فون نمبر کے بعد اپنا ای میل لکھنا ہے. ای میل از ویری امپورٹنٹ تھنگ. جو آپ کا ای میل ان ورک ہے، جو آپ یوز کر رہے ہیں، اس کا ای میل دیجیے گا، کیونکہ آپ کو موسٹ آف دی نوٹیفیکیشن اپنے ای میلز پہ آتی ہیں کہ 22 کا آپ کا ری چیکنگ ہو چکی ہے. آپ کے مارکس انشاءاللہ میری دعا ہے جو بھی اپلائی کریں ان کے انکریز ہی ہوں. تو میں نے ایک پیچھے ویڈیو بھی بنائی ہے، اگر آپ کو لگتا ہے انکریز نہیں ہو سکتے تو پیسے ضائع نہ کیجیے گا، امپرومنٹ پہ پیسے لگا دیجیے گا، کیونکہ وہاں 100% چانسز ہوتے ہیں مارکس انکریز ہونے کے، یہاں 1% ہوتے ہیں. تو وہ آپ پیچھے ویڈیو دیکھ لیجیے گا، اوپر آپ کو شو ہو رہی ہوگی. تو آگے آپ نے چلان نمبر جو نہیں لکھا تھا اس لیے وہ سبمٹ نہیں ہو رہا تھا. تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے نیو ہے تو آپ نے جنریٹ نیو چلان کرنا ہے، تو آپ کے پاس ایک نیا چلان آ جائے گا. تو اوپر ہی نیچے آپ اسکرال کریں گے، آپ کی انفارمیشن وہی رہے گی، نتھنگ ول بی چینجڈ. آپ نے آگے کیا کرنا ہے، جنریٹ چلان کروائیں گے تو آپ کے پاس ایک چلان نمبر آ جائے گا، تو وہ آٹومیٹکلی ریفل ہو جائے گا آپ کے آپشن پہ. تو آپ جنریٹ چلان کیا، آپ کے پاس چلان نمبر آ گیا. ٹھیک ہو گیا؟ دین آپ اسکرال ڈاؤن کریں گے، پھر آگے آپ نے سبمٹ کروانا ہے. سارا ڈیٹا وہی ہے، نتھنگ ول بی چینج. تو آپ نیچے آئیں گے تو آپ نے سبمٹ کروانا ہے. تو دیکھ لیں آپ کا پوسٹل ایڈریس بھی وہ ہے، ایک دفعہ ری چیک کر لیجیے گا فار بیٹر. آپ نے آگے سبمٹ کروانا ہے. آگے آپ کے پاس ایک ٹریکنگ آئی ڈی آ گئی. اب ٹریکنگ آئی ڈی کیا ہے، اس سے آپ ٹریک کر سکتے ہیں اپنی ٹریکنگ آئی ڈی کو. ادھر سے اسکرین شاٹ لے لیجیے گا، اپنی ٹریکنگ آئی ڈی کو لیجیے گا، یہ والی نہیں. تو جب رجسٹر کروائیں، کیونکہ اس سے کیا ہوگا کہ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کی ری چیکنگ ہو چکی ہے یا نہیں ہوئی، کتنا ٹائم رہتا ہے. تو آئی ول ٹیل یو آگے کتنے دن بعد آپ کا رزلٹ آ جاتا ہے. تو آپ نے اپنا چلان بک کیا، تو فیڈرل بورڈ کا اب یہ چلان آپ نے آن لائن، آپ کے پاس ایپس ہوں گے، ایزی پیسہ، جاز کیش، HPL کا فون پے اکاؤنٹس ہوتے ہیں، تو آپ آن لائن اپنی پیمنٹ کروا سکتے ہیں. تو چلان نمبر آپ کو دیا گیا ہے، وہ اسٹوڈنٹ کا نیم، جو بھی آپ جیسے ایزی پیسہ، جیز کیش، یا آپ کو اوپر جو بینکس نظر آ رہے ہیں، آپ نے انہی آن لائن بینکس سے اپنی رجسٹریشن کروانی ہے. اگر آپ کے پاس آن لائن میتھڈ نہیں ہے تو پھر آپ کو جانا ہی پڑے گا گرمی میں بینک. آپ اس کا پرنٹ کروائیں گے، آپ بینک جائیں گے تو آپ جب کروائیں گے ایک کاپی وہ اپنے پاس رکھ لیں گے، یعنی ایک کاپی آپ کو ریٹرن کر دیں گے آپ کے جب چلان پے ہو جائے گا. تو آپ چلان پے کروائیں گے اینڈ وہ آٹومیٹکلی آپ کی پیچھے سے وہ لنکڈ ہوتا ہے، آپ کی ری چیکنگ کا فارم سبمٹ ہو جائے گا. اینڈ یہ اس طرح ہوتا ہے کہ کم فرسٹ والا سین ہے. آپ جتنا جلدی کروائیں گے اپنا رجسٹریشن، اتنا ہی جلدی آپ کا رزلٹ آئے گا. تو ڈیوریشن یہ آپ نے اگر آج کروایا ہے اپنا رجسٹر، تو اس سے 10 to 15 ڈیز بعد آپ کا رزلٹ آئے گا، 10 to 15 ورکنگ ڈیز سیٹرڈے سنڈے کو نکال کے. آگے ریفنڈ پالیسی کی میں نے بات کی تھی. تو ریفنڈ پالیسی یہ ہے کہ اگر آپ کے مارکس انکریز ہو جاتے ہیں انشاءاللہ، تو آپ کو آپ کی جو اماؤنٹ ہوگی وہ واپس کر دی جائے گی، کیونکہ وہ فیڈرل بورڈ کی غلطی ہوگی. بٹ اگر آپ کے مارکس کم ہو جاتے ہیں تو یہ ایک پالیسی تھی کہ آپ کے نمبر وہی رہیں گے جو پہلے سے تھے، آپ کے کم والے مارکس نہیں لگیں. یہ ایک گڈ نیوز ہے آپ کے لیے. اب آگے کوشچنس ہم جلدی سے دیکھ لیتے ہیں. تو یس بچے، آپ کے اپنے اوپر ہے، آپ جتنی دفعہ سپلی آپ کو میں نے پچھلی آپ نے اگر ویڈیوز دیکھی ہوں، آپ سبسکرائب نہیں کرتے، اس لیے آپ لوگوں کو پورا آئیڈیا نہیں ہوتا. یا آپ کی اپنی مرضی ہے بیٹا، آپ دینا چاہیں سپلی سیکنڈ اینول میں دینا چاہیں یا ایک سال بعد دینا چاہیں، دیٹس اپ ٹو یو. بٹ آپ 10th کی کہہ رہے ہیں تو آپ ابھی دے سکتے ہیں. یس پاسبل ہے، الاؤ ہے پرائیویٹ کینڈیڈیٹ کو سیکنڈ اینول میں اپنی سپلی کلیئر کرنا، تو آپ دے سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟
اگلا کویشچن بھی وہی ہے جو میں نے پیچھے ویڈیوز میں بتایا ہوا ہے، تو بچوں پلیز آپ سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کوئی بھی امپورٹنٹ ویڈیو مس نہ کریں، کیونکہ فائدہ ان دا اینڈ آپ کا یہ بیٹا۔ تو یس بیٹا، جو آپ نے فرسٹ اینول جس سلیبس سے پڑھ کے دیا، آپ نے سیکنڈ اینول بھی اسی سے دینا ہے، وہ نوٹیفیکیشن میں بھی لکھا ہوا تھا۔ تو ایز یو آل نو کہ 9th کی نیو بکس آ گئی ہیں، تو آپ نے نیو بک سے نہیں دینا، کیونکہ پاسبل ہی نہیں ہے آپ 40 دن میں نئی بکیں پوری پریپیئر کر لیں۔ تو جو آپ کا پرانا سلیبس ہے جس سے آپ نے فرسٹ اینول دیا تھا، آپ نے سیکنڈ اینول بھی اسی سے دینا ہے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوئی تو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کریے گا۔ ٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔